أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلاة ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے آج سال کا پہلا دن ہے. اگر ہجری کیلنڈر جیسا کہ تاریخ میں اختلاف موجود ہے، پہلی ربیع الاول سے شروع ہوتا تو یقیناً خوشیوں سے شروع ہوتا. لیکن چونکہ ہجری کیلنڈر پہلی محرم سے شروع ہوتا ہے، اس لیے خوشیوں کا امکان نہیں. ربیع الاول اور محرم میں فرق یہ ہے، ربیع الاول ہجرت مصطفیٰ کا مہینہ ہے، محرم ہجرت حسین کا. دونوں ہجرتوں میں فرق یہ ہے کہ ہجرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت مکے سے مدینے تک، حسین کی ہجرت مدینے سے کربلا تک. یہ چھوٹے چھوٹے جملے ہیں، سامنے کے الفاظ ہیں، مگر ان فقروں میں کتنی بڑی بڑی تاریخیں سموئی ہوئی ہیں کہ بعض باتیں آپ حضرات کے سامنے وضاحت کے ساتھ بیان کرنے کی ضرورت بھی نہیں. ہاں، یہ اشارہ ضرور کر دینا چاہیے کہ اس جملے میں مکہ اور مدینہ، مدینہ اور کربلا مخصوص شہروں کے نام بھی ہیں، لیکن مخصوص استعارے بھی ہیں. اس کے حقیقی معانی پہ غور کیجئے تو بھی مطالب بہت ہیں کہنے اور سننے کے لیے، اور اگر مجازی معانی پہ غور کیجئے تو بھی بے پناہ مفاہیم اور مطالب ہیں
کہنے سننے لکھنے پڑھنے اور سمجھنے کے لیے. مکہ ایک شہر ہے اس روئے زمین پر, لیکن مکہ ایک مقام ہے عالم ہستی میں. دنیا جانے کتنی حقیقتوں کا استعارہ ہے. مدینہ ایک شہر ہے اس کرے زمین پر, مگر یہی مدینہ ایک خاص مقام ہے عالم وجود میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور کربلا الامان والحفیظ. کس میں سکت ہے جو کربلا کی حقیقت بیان کر سکے؟ یہ مبالغہ نہیں ہے, یہ مبالغہ نہیں ہے کہ اگر کربلا کی تخلیق نہ ہوئی ہوتی تو پھر کسی شہر کی تخلیق نہیں ہوئی. کربلا معلا, حسین علیہ السلام کی ہجرت مدینے سے کربلا کی طرف ہے. لفظوں کو ذرا بدل دوں اگر آپ اجازت دیں. مدینہ لغوی اعتبار سے بھی اب شہر کو کہتے ہیں. مدینہ آباد شہر, مدینہ تہذیبی اعتبار سے ترقی یافتہ, ثقافتی اعتبار سے معمور شہر, اسے کہتے ہیں مدینہ. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت تھی مکے سے مدینہ کی طرف, یعنی آپ کی ہجرت تھی تہذیبی اعتبار سے, ثقافتی اعتبار سے, تمدنی اعتبار سے ایک معمور شہر کی طرف, جہاں سکون تھا, قرار تھا, امن تھا, چین تھا. جو کچھ اختلاف تھا وہ رسول نے جا کر ختم کرا دیا تھا. کربلا, جس کربلا کی طرف حسین نے ہجرت کی تھی, وہ ایک ویرانہ تھا, بے آب و گیاہ میدان تھا, صحرائے بے آب و گیاہ, جہاں سکون نہیں تھا, چین نہیں تھا, امن نہیں تھا, جہاں پیاس تھی, جہاں جنگ تھی, جہاں شہادت تھی. اب ان استعاروں کی اس سے زیادہ کیا وضاحت کروں کہ حضور کی ہجرت مکے سے مدینے کی طرف تھی, اور وہ ماہ ربیع الاول میں تھی. اگر ماہ ربیع الاول سے ہجری کیلنڈر شروع ہو تو یقیناً خوشیوں سے شروع کیا جائے گا, لیکن ماہ محرم حسین کی ہجرت کا مہینہ ہے اور اس میں خوشیوں کا امکان نہیں ہے, امکان نہیں ہے. ممکن نہیں ہے کہ کوئی انسان جس کے قلب میں رمق انسانیت بھی باقی ہو, رمق انسانیت باقی ہو, اور وہ حسین کا نام سن کر مغموم نہ ہو جائے. ممکن نہیں ہے. افسوس ہے کہ آج تک ہمیں مسلمانوں کو پہچانوانا پڑتا ہے حسین کون. ابھی کرہ ارض پر ایسے کلمہ گو مسلمان موجود ہیں جنہیں پہچانوانا پڑتا ہے حسین کون, جبکہ مسلمانوں کے کانوں پہ یہ ذمہ داری تھی کہ سارے عالم کو بتائیں حسین کون. ابھی تک ہمیں مسلمانوں کو بتانا پڑتا ہے حسین کون, جبکہ مسلمانوں کو فخر سے کہنا چاہیے تھا دیکھو ہم مسلمان ہیں, ہمارے پاس حسین ہے. صلوات پڑھ دیجئے.
حسین حسین، میں آپ کے سنے ہوئے الفاظ دہرا رہا ہوں. حدیث ہے مشہور اور صرف مشہور نہیں، حدیث ہے صحیح اور صرف صحیح نہیں، حدیث ہے متواتر. جو لوگ فنی بحثیں کرتے ہیں چیلنج ہے ان کے لیے، چیلنج ہے ان کے لیے. ہزاروں نہیں لاکھوں بار کی آپ کی سنی ہوئی حدیث ہیں، پھر سنا رہا ہوں. حسین کون؟ کس سے ہم پوچھیں حسین کون؟ اللہ اکبر. ہم بتائیں، کسی شاعر سے پوچھیں، کسی خطیب سے پوچھیں، کسی ادیب سے پوچھیں، کسی مورخ سے پوچھیں، کسی محدث سے پوچھیں، کسی فقیہ سے پوچھیں. آؤ اس سے پوچھیں جس نے اللہ کو پہچانوایا. اللہ سب سے بڑی حقیقت ہے، اللہ ہی حقیقت ہے، اللہ سب سے بڑی حقیقت ہے، اور اللہ ہی حقیقت ہے. جو اللہ کو پہچانوا سکتا ہے وہ ہر شے کی حقیقت جانتا ہوگا. جو اللہ کو پہچانوا سکتا ہے وہ ہر شے کی حقیقت جانتا ہوگا، اور اللہ کو پہچانوانے والے کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس نام پہ ہماری جانیں قربان ہو جائیں، اس کلمے پہ ہماری جانیں قربان ہو جائیں، پوری کائنات نثار نام مصطفیٰ ہو جائے. کیا کہنے؟ سبحان اللہ. ابو القاسم محمد، ابو الکوثر مصطفیٰ. مصطفیٰ ابو الکوثر. مصطفیٰ ابو الکوثر، ابو الکوثر، ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم. حضور اگر نہ ہوتے تو دنیا میں کوئی تھا جو اللہ کو پہچانوا سکتا ہے؟ مسلمانوں جو کو جو کلمہ لا الہ الا اللہ نصیب ہے، یہ کس کی عطا ہے؟ محمد رسول اللہ. حضور نے اللہ کو پہچانوایا، اور آج مسلمان اللہ کا سہارا لے کر رسول کو نظر انداز کرنا چاہتا ہے. احسان فراموشی اور محسن کشی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے؟ ناشکریوں کی بھی کوئی حد ہوتی ہے؟ کفران نعمت کی بھی کوئی حد ہوتی ہے؟ اور جو کفران نعمت کرے اسے کافر نہ کہیں تو کیا کہیں؟ اللہ کو پہچانوایا، اللہ پہچانوانے کا محتاج نہیں تھا، ہم تھے محتاج. آپ میرے جملوں کو
اس طرح نہ پیش کیجیے گا جیسے آپ کا دل چاہتا ہے، اس طرح پیش کیجیے گا جیسے میں عرض کر رہا ہوں. اللہ نعوذ باللہ کسی کے پہچنوانے کا محتاج نہیں، بے نیاز علی الاطلاق ہے. ہم محتاج تھے اللہ کو پہچاننے کے، ہمیں پہچنوایا کس نے؟ محمد نے. اور اب ہم اللہ کا سہارا لے کے محمد کو نظر انداز کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی کفر ہے. اور سچ پوچھو تو یہی کفر ہے. تو جس نے اللہ کو پہچنوایا اسی سے پوچھ لیں حسین کون ہے. اور اب وہ حدیث پڑھو جو آپ لاکھوں بار سن چکے ہیں، لیکن فنی اعتبار سے یہ حوالہ ذہن میں رکھیں. ہم نہیں کہہ رہے ہیں، بزرگان عالم اسلام بالاتفاق وہ کہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو حدیثیں متواتر ہیں. متواتر ایک اصطلاح ہے. اب جو لوگ بالکل مکتبی بحث کرتے ہیں ان کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ اسے متواتر بھی آپ کہہ سکتے ہیں، متواتر بھی کہہ سکتے ہیں. تواتر کے ساتھ نقل ہوئی. تواتر کسے کہتے ہیں؟ فنی اعتبار سے علم درایت و علم حدیث کی جو اصطلاح ہے مصطلحات الحدیث میں، تواتر وہاں ثابت ہوتا ہے. متواتر اس حدیث کو کہتے ہیں کہ جو اتنی تعداد نے نقل کی ہو، روات کی، راویوں کی، رجال کی اتنی تعداد ہو کہ جن پر کذب کا احتمال بھی نہ ہو سکے اور یقین حاصل ہو جائے کہ یہ کلام رسول کا ہے، شک نہیں یقین، تواتر کی یہ منزل ہے. یعنی یہ کسی ایک راوی نے نہیں کہا کہ میں نے حضور سے سنا یہ کہتے ہوئے، دو نے نہیں کہا کہ میں نے سنا یہ کہتے ہوئے، صرف تین نے نہیں کہا کہ میں نے سنا یہ کہتے ہوئے، تین یا تین سے کچھ زائد اگر ہر طبقے میں روایت نقل کرنے والے ہوں تو اسے صرف متواتر نہیں کہتے بلکہ حدیث مستفیض کہتے ہیں. تواتر سے کم تر درجہ ہے. تواتر یہ ہے کہ اس سے بھی زیادہ تعداد ہو صفحہ اول سے لے کر، یعنی براہ راست رسول سے جنہوں نے سنا ان کی تعداد زیادہ ہے، کم نہیں ہے. انہوں نے جن سے نقل کیا ان کی تعداد بھی زیادہ، انہوں نے جن سے نقل کیا، انہوں نے جن سے نقل کیا، یہاں تک کہ ہماری نسل تک اتنی کثیر تعداد ہے کہ قرآن ہاتھ پر لے کر قسم کھایا جا سکتا ہے کہ یہ الفاظ رسول نے کہے. جس طرح ہم قسم کھا سکتے ہیں کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، ویسے ہی قسم کھا سکتے ہیں قرآن کی کہ یہ کلام مصطفیٰ کا کلام ہے. اور وہ کیا ہے؟ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. حسن اور حسین مستحقین بہشت کے سید ہیں. میں نے جان بوجھ کے سید کا ترجمہ نہیں کیا ہے. حسن اور حسین، حسن اور حسین سید ہیں. سیدا تثنیہ ہے، دو کے لیے کہا جاتا ہے سیدان، جب اضافت ہوگی تو نون ختم ہو جائے گا، سیدہ رہ جائے گا. کیوں مولانا ایسے ہی ہے نا؟ سیدہ یعنی دو سید، ان میں سے ہر ایک سید ہے. حسن سید، حسین سید. کون انہیں سید کہہ رہا ہے؟ یہ تعبیر کسی شاعر کی ہے؟
یہ تعبیر کسی ادیب کی ہے، کسی خطیب کی ہے، یہ تعبیر کسی مورخ کی ہے، یہ تعبیر کسی درباری مداح کی ہے؟ یہ تعبیر کسی معمولی چاہنے والے کی ہے؟ یہ تعبیر اس کی ہے کہ جس کے لب مبارک پر مہر ہے ما ينطق عن الهوى، یہ اپنے ہوائے نفس سے کچھ کہتا نہیں، وہی کہتا ہے جو وحی ہوتی. وہ رسول فرما رہا ہے، مشہور حدیث ہے، سنی ہوئی حدیث ہے، مگر یاد رکھیے گا متواتر حدیثوں میں سے ہے. صرف مشہور کہہ کے گزر نہ جائیے گا، صرف صحیح کہہ کے گزر نہ جائیے گا، صرف مستفید کہہ کے گزر نہ جائیے گا. متواتر جو چند حدیثیں ہیں ان میں سے ایک یہ ہے، یعنی کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ حضور نے نہیں کہا. لیکن غور کریں، کہا کس نے، کہا کیا؟ موقع اور محل سے قوانین بنتے ہیں، یا قوانین جو ہیں ہر قانون کا ایک خاص نفاذ کا محل ہوتا ہے. کبھی یہ ہوتا ہے کہ یہ دیکھو کیا کہا گیا، یہ نہ دیکھو کس نے کہا. لیکن کبھی یہ ہوتا ہے کہ یہ بھی دیکھو کس نے کہا. جو ہے اس لیے کہ کچھ شخصیتیں وہ ہیں، کچھ حقائق وہ ہیں کہ جو کہہ دیں وہی قانون بن جاتا ہے، جو کہہ دیں وہی قانون بن جاتا ہے. سید کہتے ہیں سردار کو، سید کہتے ہیں قائد کو. جب پیغمبر کسی کو سید کہہ دیں تو پھر سید، یہ سیادت صرف سیادت نہیں، یہی قیادت ہے، یہی امامت ہے. امامت حسن و حسین پر کوئی اور دلیل نہ ہو تو تنہا یہ حدیث کافی ہے. حسن امام ہیں، کیوں؟ پیغمبر نے کہا امام. کہاں کہا؟ اس حدیث میں. حسن سید ہے، سید یعنی کیا؟ سیادت یعنی قیادت، قیادت یعنی امامت. حسین سید ہے، حسین قائد ہے، حسین امام ہے. اور چونکہ لفظ امام قرآن مجید میں دونوں طرح سے آیا ہے، قرآن مجید نے کہا کچھ امام وہ ہیں جو جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں، کچھ امام وہ ہیں جو جنت کی طرف لے جانے والے ہیں. اس لیے پیغمبر نے صاف صاف کہا یہ صرف امام نہیں ہے، سیدہ شباب اہل الجنہ، یہ جنت کے مستحقوں کا امام ہے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. والحسین، اب یہ تاریخ کا مطالعہ کیجئے، عربی فرہنگ کا، عربی ثقافت کا، عربی تہذیب کا، عربی تمدن کا، عربی زبان کا شروع سے مطالعہ کیجئے. یہاں یہ بھی بحث نہیں ہو سکتی کون حسن کون حسین، اس لیے کہ تاریخ متفق ہے، ان سے پہلے کوئی اس نام کا تھا ہی. صلوات پڑھ دیجئے محمد. تاریخ کا عجب اتفاق ہے،
عجب اتفاق ہے تاریخ کا، تاریخ میں یہ تو ہے کہ حضور سے پہلے حضور کا نام رکھنے والے کچھ گزرے ہیں، یعنی دو چار نام ایسے لوگ گناتے ہیں کہ ان کا نام بھی محمد تھا، یہ پہلے نہیں تھے جن کا نام محمد رکھا گیا تاریخ میں۔ اب اس پر بحث ہو سکتی ہے صحیح ہے یہ اندراج یا غلط، مگر یہ کہنے والے ملتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لفظ یہ اسم پہلے بھی بعض افراد کا نام تھا، مگر اس پر اتفاق ہے کہ حسن ابن علی سے پہلے کوئی حسن نہ ہوا، حسین ابن علی سے پہلے کوئی حسین نہیں ہوا، یہ نام پیغمبر نے رکھا، جبرائیل نے آ کر بتایا، خدا نے یہ نام عطا کیا، حسن و حسین، یہ سب متفق علیہ حقیقتیں، سب متفق علیہ۔ کوئی مسلمان ان حقیقتوں کا انکار نہیں کرتا، نہیں کر سکتا، مگر عجب فہم و فراست ہے، اسے فہم کہیں یا کچھ اور، اسے فراست کہیں یا کچھ اور، سب درست کہتے ہیں آپ، مگر ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ جی یہ حدیث ہے، بالکل ہے۔ جی یہ حقیقت ہے، جی بالکل ہے۔ حضور نے فرمایا، بالکل فرمایا، پھر بات سمجھ میں نہیں آئی۔ صلوات پڑھ دیجیے۔ ایسے جملوں پہ بعض حضرات کہتے ہیں اور ان کو دانشور سمجھا جاتا ہے۔ ارے ایک معمولی فضیلت ہوتی ہے، اسے لوگ بڑھا چڑھا دیتے ہیں، یہ معمولی فضیلت ہے۔ کون کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ سید کائنات، سید مرسلین، سید الانبیاء، سید موجودات، خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ فرما رہے ہیں کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین جوانان جنت کے سید و سردار ہیں، مستحقین بہشت کے سید و سردار ہیں، جو جنت والے ہیں ان کے امام یہ ہیں۔ جو جنت والے ہیں ان کے امام یہ ہیں، یہ اعلان ہمارا نہیں رسول کا ہے۔ اب آپ طے کریں، ہم طے کریں کہ ہم کس کو امام مانتے ہیں، کس کو نہیں مانتے، کس کو اپنا سید و سردار مانتے ہیں، کس کو نہیں مانتے، کس کی بیعت کرتے ہیں، کس کی نہیں کرتے۔ اسی لیے آپ کو یاد ہوگا میرا یہ جملہ اسی ممبر سے مقرر کہا ہے کہ جب ہجری سال کا پہلا دن آئے، پہلی محرم، تو یہ علم تھام کے حسین کی بیعت کرو۔ حسین کے ہاتھوں پہ بیعت، حسین کے ہاتھوں پر خدا کی بیعت، حسین کے ہاتھوں پر مصطفیٰ کی بیعت، حسین کے ہاتھوں پر حق کی بیعت، یہ علم تھام، کوئی اور نہیں۔ حسین ایک زندہ حقیقت ہے، یہ محرم حسین سے منتسب ہے، اس میں فضائل ہوں گے تو حسین کے ہوں گے، مصائب ہوں گے تو حسین کے ہوں گے، بیان ہوگا تو حسین کا ہوگا، جو کچھ بیان ہوگا وہ بحوالہ حسین ہوگا۔ اس مہینے میں ہم خدا کو پہچانیں گے حسین کے واسطے سے، ہم مجبور ہیں، یہ ہماری مجبوری ہے، ہم براہ راست خدا کو پہچان نہیں سکتے، ہماری مجبوری ہے۔ اللہ، نعوذ باللہ، اللہ مجبور نہیں ہے، اللہ محتاج نہیں، اللہ غنی علی الاطلاق ہے، ہم محتاج ہیں اللہ کو پہچاننے کے۔ تو کس کے واسطے سے پہچانیں؟ مصطفیٰ کے واسطے سے پہچانیں گے، اور کس کے واسطے سے پہچانیں گے؟ جسے مصطفیٰ اپنا کہہ دیں۔ اب اس حدیث پہ پھر کبھی گفتگو ہوگی، آج ایک حدیث آپ کے سامنے گزارش کی،
پہچاننا ہے تو پیغمبر کی زبانی پہچانیں کہ وہ کہتے ہیں حسین سید ہیں، قائد ہیں، سردار ہیں، مولا ہیں، آقا ہیں۔ یہاں ایک جملہ کہہ دوں، ایک مشہور جملہ ہے نا، ایک اور حدیث متواتر ہے جو اس سے بھی بڑھ کر متواتر ہے، حدیث غدیر، من کنت مولا فہذا علی مولا۔ لفظ مولا میں تو لغوی بحث کی گنجائش ہے، لفظ سید میں کسی بحث کی گنجائش ہے؟ لفظ مولا میں تو گنجائش ہے کہ مولا کے معنی آقا کے بھی ہیں، مولا کے معنی دوست کے بھی ہیں، مولا کے معنی غلام کے بھی ہیں، لیکن لفظ سید میں اس اختلاف کی گنجائش نہیں ہے۔ سید یعنی قائد، سید یعنی سردار، سید یعنی آقا، سید یعنی امام، کسی بحث کی گنجائش نہیں۔ یہ ہے حسین، اور آج ہم ہیں مکتب حسین میں، مکتب حسین کے دروازے کھلے ہیں، اور آپ کے سامنے میں نے اسی آیت کی تلاوت کی ہے جس آیت کی تلاوت گزشتہ دو تین برسوں سے کر رہا ہوں، پوری آیت بھی نہیں بلکہ آیت کا ایک دو فقرہ آپ کے اذان عالیہ میں تسلسل باقی ہوگا، اس لیے کہ آج کل یوں بھی سال اتنی جلدی گزر جاتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا۔ یہی آیت آیت الکرسی، اس آیت کا بھی لقب کیا ہے معلوم ہے؟ سید الآیات، سید الآیات، قرآن مجید کی تمام آیتوں کی سید و سردار ہے، اور یہ تعبیر بھی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سید الشہداء کے مکتب میں، سید جوانان جنت کے مکتب میں، سید الآیات کی روشنی میں توحید کا درس ہو رہا ہے، اور ابھی تک ہم اس آیت کی تفسیر میں صرف کلمہ الحی تک پہنچے ہیں۔ اگر یاد ہو گزشتہ برس حیات اور حسین عنوان تھا، اور لفظ مبارک الحی، اسم مبارک الحی پہ تھوڑی سی گفتگو ہوئی تھی، مکمل نہیں، تھوڑی سی گفتگو۔ الحی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الحی۔ اس مرتبہ اب ظاہر ہے کہ منطقی اعتبار سے تسلسل جو ہے وہ القیوم کا ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ قیوم کے کیا معنی ہیں؟ چونکہ بحث انشاءاللہ اسی کلمہ قیوم، اسم مبارک قیوم پر ہوگی، اسی لیے عنوان ہمارا اس عشر عزا میں ہے، عنوان تو میں نے رکھا تھا قیومیت حق اور قیام حسین، مگر شاید قیومیت کا لفظ ذرا گراں تھا تو اس کو پھر عنوان جو نشر ہوا ہے وہ عنوان رکھا گیا ہے نظام حق اور قیام حسین۔ البتہ جو معنویت قیوم اور قیومیت میں ہے وہ نظام میں نہیں ہے، بات تھوڑی سی تعبیر میں تسامح ہے، اس لیے کہ خدا کی قسم یہ ایک لغوی حقیقت بھی ہے، قرآنی حقیقت بھی ہے، لغوی حقیقت بھی ہے۔ جو زبان کا شعور رکھتے ہیں، جو زبان کا ذوق رکھتے ہیں، وہ جانتے ہیں عربی زبان کے بعض الفاظ ایسے ہیں کہ وہ ترجمہ ان کا ممکن نہیں ہے، کسی زبان میں ممکن نہیں، یعنی ایک لفظ کے بدلے آپ ایک لفظ نہیں رکھ سکتے۔ حضرت آیت اللہ طباطبائی صاحب تفسیر المیزان علامہ محمد حسین طباطبائی، وہ تو یہ جملہ فرمایا کرتے تھے، معلوم ہے کس لفظ کے لیے فرماتے تھے؟ عربی زبان میں ایک لفظ ہے کریم، کریم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے کریم، قرآن مجید کی بھی ایک صفت ہے کریم، آپ کہتے ہیں قرآن کریم، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی آپ کہتے ہیں نبی کریم،
وہ فرماتے تھے عربی کا یہ لفظ جو کریم ہے نا، اس کا کوئی متبادل فارسی زبان میں نہیں ہے. وہ فارسی زبان کی بات کرتے تھے، جب فارسی میں نہیں ہے تو اردو میں کہاں ہوگا. فرماتے تھے لفظ کریم کا کوئی متبادل نہیں ہے. ایسے مفاہیم ہیں لفظ کریم میں اور لفظ کرم میں جو ایک لفظ میں سمٹ آئے ہیں عربی میں، دوسری زبانوں میں ایک لفظ میں وہ ادا نہیں ہو سکتے، الا کہ آپ دو چار دس بیس الفاظ کئی سطریں لکھیں اور اس مفہوم کو واضح کرنے کی کوشش کریں. اسی قبیل کے الفاظ میں سے یہ لفظ بھی القیوم. واقعاً آپ لغوی پہلے تحقیق کیجئے، ڈکشنری اٹھا کے دیکھیے عربی کی، آپ حیران رہ جائیں گے کہ لفظ القیوم کے معنی ڈکشنری میں کیا کیا لکھے ہوئے. ایک صلوات پڑھ دیجیے. الحی کا ترجمہ نسبتاً آسان ہے، زندہ. القیوم کا ترجمہ ناممکن ہے کہ ایک لفظ میں کر دیا جائے. کرنے والوں نے کرنے کی کوشش کی ہے، اس لیے کہ بہرحال کچھ تو کہنا ہی ہے، تو وہ پورا مفہوم نہ صحیح تو جز پر اکتفا کر لیتے ہیں، صبر کر لیتے ہیں. تو بعض مترجمین نے ترجمہ کیا ہے الحی القیوم کا کہ وہ زندہ ہے اور سنبھالنے والا ہے. نسبتاً یہ بھی ترجمہ اچھا ہے، کامل نہیں ہے مگر اچھا ہے. سنبھالنے والا قیوم، سنبھالنے والا ہے. اب اگر دقت نظر سے کام لیں تو سنبھالنے والا وہی ہوگا جو خود کسی سنبھالنے والے کا محتاج نہیں ہوگا. جو خود محتاج ہوگا کسی اور کا، کسی اور سنبھالنے والے کا، وہ کسی اور کو کیا سنبھالے گا. اس لیے یہ ترجمہ اچھا ہے، سنبھالنے والا ہے. جب سارے عالم کا وہ سنبھالنے والا ہے، ساری خلقت کا وہی سنبھالنے والا ہے، ما کان و ما یکون کا وہی سنبھالنے والا ہے، تو یقیناً وہ خود ایسا ہے کہ اس کا کوئی اور سنبھالنے والا نہیں. تو وہ قیوم کے معنی ہوئے قائم بالذات، جو خود قائم ہو، اور دوسری تمام حقیقتوں کو سنبھالنے والا ہو، انہیں قیام بخشنے والا ہو. لیکن لغت کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں، ڈکشنری کی عام کتابیں، تو اس میں اتنے معنی درج ہیں اور اس طرح سے درج ہیں کہ جو عام طریقہ لسانیات کا اور لغت نگاری کا ہے، اور عربی سے بھی جو مخصوص طریقہ ہے کہ آپ روٹ ورڈ تلاش کریں اور پھر دیکھیں کہ اس میں، اس روٹ ورڈ میں، اس مادے میں اصلی معنی کیا ہیں، اور پھر صیغوں کے تغیر سے جو شکل لفظ کی بدلتی ہے اس حیات کے اعتبار سے کیا معنی اضافہ ہوتے ہیں، تو بھی آپ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکیں گے کہ یہ ڈکشنری لکھنے والوں نے اتنے معنی کیسے لکھے، کہاں سے لکھے. ڈکشنری لکھنے والوں نے اتنے تمام معنی لکھے لغوی اعتبار سے نہیں، ذات حق کو نظر میں رکھ کر. چونکہ یہ لفظ تقریباً مخصوص ہو چکا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، القیوم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اور یہاں ٹھہر کر ایک بات اور عرض کروں، ایک نظریہ اور ہے. عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ الحی اور القیوم دو نام الگ الگ ہیں، لیکن عرفا کا ایک پورا مسلک اور مکتب فکر ہے جو کہتا ہے کہ الحی القیوم دو نام نہیں ہیں، الحی القیوم دو لفظ مل کر ایک نام بنتے ہیں، اور یہی اسم اعظم ہے. یہ قول موجود ہے، یہ قول موجود ہے، کتابوں میں موجود ہے، تفسیر میں موجود ہے، اسماء الہیہ سے بحث جن حضرات نے کی ہے اس میں موجود ہے. اب سوچئے کہ یہ بحث کتنی اہم ہے.
الحی القیوم یا صرف القیوم پہ گفتگو کتنی اہم ہے. قیوم وہ جو خود قائم بالذات ہو، کسی کا محتاج نہ ہو، اور تمام چیزیں اس کی وجہ سے قائم ہوں، اس کے سہارے سے قائم ہوں، تمام چیزیں ایک بھی استثناء نہ ہو. وہ خود قائم بالذات اور تمام کائنات کا سنبھالنے والا. فارسی کا ذوق رکھنے والے مترجمین نے یا فارسی کا سہارا لینے والے مترجمین نے دو اور لفظیں استعمال کی ہیں جو بہت اچھی لفظیں ہیں. حی اور قیوم کے لیے انہوں نے کہا زندہ و پائندہ، ادبی اعتبار سے گوارا ترجمہ ہے، خوشگوار ترجمہ ہے. زندہ یعنی حی، پائندہ یعنی قیوم، لیکن وہی کہ گوارا ہے، خوشگوار ہے، سننے میں بولنے میں اچھا لگتا ہے، مگر لفظ مبارک القیوم کی پوری معنویت اس میں نہیں آئی، نہیں آئی. القیوم جو صفت قیومیت ہے، یہ ہے کیا؟ اور حی کے ساتھ جہاں بھی آیا ہے قرآن مجید میں، یہ حی کے ساتھ آیا ہے، خاص طور سے آیت الکرسی. اور یہ لفظ یعنی قرآن مجید میں لفظ اللہ بہت مرتبہ آیا ہے، بہت. لفظ حی متعدد بار آیا ہے، حیات کا تذکرہ متعدد بار ہے، لیکن الحی القیوم صرف دو یا تین مقامات پر ہے، اس سے زیادہ نہیں. ایک یہ آیت الکرسی میں، اور ایک سورہ بقرہ کے فوراً بعد جو سورہ ہے، سورہ آل عمران، اس کے شروع میں الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، پورا فقرہ اسی طرح ہے سورہ آل عمران میں، وہاں بھی حی القیوم ساتھ میں ہے. سورہ مبارک بقرہ میں بھی حی القیوم ساتھ میں، الحی القیوم. یہاں پہ ایک نقطے کا تذکرہ کر دوں اور آگے بڑھ جاؤں، پھر انشاءاللہ گفتگو ہوتی رہے گی. حیات ہستی کی وجود کی ابتدائی اور سادہ سطح کی طرف اشارہ کرتی ہے. لفظ حیات، حیات زندگی، آپ ویسے بھی تجربہ کر لیں، آپ کی زندگی بھی زندگی کہلاتی ہے، اور زمین پر رینگنے والے حشرات الارض معمولی سے، ان کی بھی زندگی زندگی کہلاتی ہے. وہ بعض وجود جو صرف ایک سیل پر مبنی ہیں، ان کو بھی زندہ شمار کیا جاتا ہے. کس قدر سادہ ہے زندگی، کتنی بسیط ہے، کتنی سادہ ہے، توجہ ہے، کتنی بسیط ہے، کتنی سادہ ہے، کہ اس پر بھی زندگی کا اطلاق ہوتا ہے، جو آنکھوں سے نظر نہیں آتے، جنہیں دیکھنا پڑتا ہے، اور وہ یونی سیلولر، ایک سیل صرف، ایک خلیے پر مبنی ان کا وجود ہے، مگر آپ اسے زندہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ وہ زندہ ہیں. حی کا اطلاق تو لغت کے اعتبار سے اس پر ہوگا، مگر قیوم کا اطلاق نہیں ہوگا. حی ہے. ابھی تھوڑا سا ساتھ دے دیں، حالانکہ بحث ظاہر ہے کہ بہت دقیق اور پیچیدہ ہے. یہی سادہ حیات کی سطح جو ہے، اس میں سب کچھ ہے. زندگی کی بالکل پہلی منزل، جہاں لفظ حیات کا اطلاق ہو سکے. طالب علمانہ بحث ہے، اسے برداشت کر لیجیے. زندگی کی بالکل پہلی منزل جہاں لفظ زندگی کا اطلاق ہو سکے، اسی منزل میں بالقوہ تمام امکانات زندگی پوشیدہ ہیں، لیکن ظاہر نہیں ہیں. توجہ ہے. اب تعلیمی اعتبار سے پرانی مثال دے دوں، جیسے پڑھے لکھے بالغ انسان کامل انسان کے مقابلے میں بچہ، ماں کی گود میں جو بچہ ہے،
یا آپ حضرات ماشاءاللہ صاحب ذوق ہیں، صاحب نظر ہیں، زیادہ دقیق علمی مثال بھی دی جا سکتی ہے. یہ بچہ جب رحم مادر میں ہے، یہ بچہ جب نطفے کی شکل میں ہے، اس نطفے میں پورا انسان ہے یا نہیں؟ ایک قطرے آب میں، پانی کے ایک قطرے میں وہ تمام امکانات ہیں پوشیدہ جو بعد میں درجہ کمال تک پہنچیں گے. شکل، صورت، جسم، دل، دماغ، داخلی اعضاء و جوارے، باطنی اعضاء و جوارے، سب کچھ اس ایک قطرے آپ میں ہیں، مگر ابتدائی سطح پر ہیں، ظاہر نہیں ہیں. سب ہیں مگر ابتدائی سطح پر ہیں، ظاہر نہیں ہیں، بالقوا ہیں، تمام امکانات پوشیدہ ہیں. یہ سطح کہلاتی ہے حی. اور جب تمام کے تمام امکانات اپنے تمام کے تمام کمالات تک پہنچ جائیں تو وہ سطح کہلاتی ہے قیوم. اب الحی القیوم کا فاصلہ نامتناہی فاصلہ ہے، لا متناہی فاصلہ. جتنے امکان، جتنے کمالات زندگی ہیں، اور اب یاد رکھیے ایک بات عرض کر رہا ہوں، سوالات ذہن میں آئیں گے، مثال ایسی تھی کہ اس مثال سے مشکل سوالات آئیں گے بلکہ اشکالات آئیں گے. بات حیات کی میں کر رہا ہوں، مثال سمجھانے کے لیے میں نے ایک قطرہ آب کی دی ہے، یا نطفے کی دی ہے، یا بچے کی دی ہے، یا اس یونی سیلولر جو کریچرز ہوتے ہیں ان کی دی ہے جو ابتدائی مراحل زندگی کے ہیں. زندگی کی مثال کو سمجھ، زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے، زندگی کے کمالات میں جسم نہیں ہے. جسم زندگی کے کمالات میں نہیں ہے، زندگی کے دنیاوی مظاہر کے شرائط میں ہے جسم. بہت دقیق ہو گئی بحث، بہت دقیق ہو گئی. زندگی کی ماہیت میں جسم کو کوئی دخل نہیں ہے، زندگی کی حقیقت میں جسم کو، بدن کو، مادے کو کوئی دخل نہیں ہے، زندگی کے امکان کمالات میں بدن کو کوئی دخل نہیں ہے، جسم کو کوئی دخل نہیں ہے، مادے کو کوئی دخل نہیں ہے. زندگی کے دنیاوی مظہر کے لیے ایک شرط ہے مادی جسم. توجہ ہے، ذہن میں مثال دوسری عرض کروں. اب یہ مثالیں ہوتی ہیں تقریب ذہن کے لیے تاکہ کسی صورت سے بات واضح ہو جائے. مثال بالکل غیر متعلق دوں گا، ذکر ہے، ذکر حق، ذکر واجب ہے، ذکر لازم ہے، لیکن ذکر کے حالات الگ الگ ہیں، ذکر کے مقامات الگ الگ ہیں، ذاکر کے کیفیات الگ الگ ہیں. ٹھیک ہے نا، ایک ذکر ہے جو نماز شب کی شکل میں ہے، اس کے لیے شب کا ظرف شرط ہے. نماز شب کیا ہے؟ ذکر حق ہے، ذکر ہے، مگر اس کے لیے شرط ہے ظرف مخصوص. وہ ظرف زمان شب کا وقت ہونا چاہیے. تو شب، شب کو مدخلیت نہیں ہے، شرط جزء ذکر نہیں ہے، شب شرط ذکر ہے. نماز صبح وہ بھی ذکر حق ہے، مگر اس کے لیے صبح شرط ہے، صبح شرط ہے، ماہیت و حقیقت ذکر میں صبح کا دخل نہیں ہے. ذکر صبح میں صبح شرط ہے،
نماز ظہر میں ظہر شرط ہے، عصر میں عصر شرط ہے، مغرب میں مغرب شرط ہے، عشاء میں عشاء شرط ہے، ذکر میں حقیقت و ماہیت میں اس کو دخل نہیں ہے۔ یہ زمانی اعتبار سے، مکانی اعتبار سے۔ یہی نماز جو مستحب نمازیں ہیں ان کے لیے شرط یہ ہے، بعض احادیث میں بیان کیا گیا ہے کہ تم ممکن ہو تو مستحب نمازیں گھر پہ پڑھو، واجب نمازیں مسجد میں پڑھو، تاکہ گھر بھی ذکر خدا سے نورانی ہو اور مسجد میں زیادہ مستحب نمازیں پڑھو گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے نفس میں تکبر عبادت پیدا ہو جائے، ریا کا پہلو پیدا ہو جائے، لوگوں کی واہ واہ سبحان اللہ شروع ہو جائے، بھائی یہ شخص ماشاء اللہ خوب نمازیں پڑھتا ہے، خوب نوافل پڑھتا ہے، ہمیشہ مسجد میں نظر آتا ہے۔ یہ واہ واہ بھی انسان کو کہیں کا نہیں رکھتی۔ جیسے آپ حضرات اپنی واہ واہ سے ہم جیسے طالب علموں کو کہیں کا نہیں چھوڑتے، آپ کو معلوم ہے آپ کی واہ واہ سے نقصانات کتنے ہوتے ہیں اور ہو چکے کتنے نقصان، اب یہ کبھی اور بحث کروں گا، دھیرے دھیرے انقلاب آئے گا۔ آپ کی واہ واہ سے بہت نقصان ہو چکے ہیں اور ہو رہے ہیں، اور وہ بھی بے سمجھی بوجھی واہ واہ جو ہوتی ہے۔ کیا کہا ہم نے اس سے آپ کو غرض نہیں ہے، جو سمجھا آپ نے اسی پہ واہ واہ شروع کر۔ اور ہم بھی خوش ہوتے ہیں کہ واہ واہ تو ہو رہی ہے۔ اب ہم سے مراد ایک پورا انسٹیٹیوشن ہے، ہم بھی خوش ہیں کہ واہ واہ تو ہو رہی ہے، ہمیں بھی اس سے غرض نہیں آپ سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے ہیں، سمجھ کے داد دے رہے ہیں یا بے سمجھے داد دے رہے ہیں، واقعاً میں داد دے رہے ہیں یا بے داد کر رہے ہیں، کوئی غرض نہیں۔ بس ایک عجب حال ہے، ایک عجب حال ہے، بڑا نقصان ہو چکا ہے اس سے، بہرحال اور ہو رہا ہے، اس سب سے بھی آگاہ رہنا چاہیے۔ دیکھیے اب آپ گواہ رہیے گا، لوگ سمجھتے ہیں کہ میں مجلس میں ایسے جملے کہتا ہوں کہ لوگ واہ واہ کریں، اور جبکہ آپ گواہ ہیں کہ میں ایسے جملے کہتا ہوں کہ آپ کی واہ واہ شکنی ہو جائے، واہ واہ کرنے کا جذبہ ہی سرے سے ختم ہو جائے، سمجھنے کا جذبہ پیدا ہو، سمجھنے کا جذبہ پیدا ہو۔ دیکھیں شعراء کو تو داد دیجئے، لیکن طالب علموں کو داد دیجئے نہیں، ان سے داد لیجئے۔ یعنی کیا؟ یعنی تقریر کے بعد آ کے کہیے کہ آپ نے جو فرمایا میں یہ سمجھا ہوں، کیا صحیح سمجھا ہوں؟ اور پھر اگر وہ کہے ہاں آپ صحیح سمجھے ہیں تو شکر خدا بجا لائیں۔ اسی کی مباحث، یہ مطالب، عربی زبان آپ کی مادری زبان نہیں ہے، اصول فقہ آپ نے نہیں پڑھا، فقہ آپ واقف نہیں، علم کلام سے آپ واقف نہیں، عام بات کہہ رہا ہوں، جنرل بات کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہے اس میں کوئی فقیہ بیٹھا ہو، کوئی عالم دین بیٹھا ہو، یہ سامنے تشریف فرما ہے عالم دین، لیکن ایک جنرل بات ہے۔ مشکل یہ ہوتی ہے کہ ہم عربی زبان کا سہارا لے کر مطالب بیان کر رہے ہیں اور داد وہ لوگ دے رہے ہیں جو عربی جانتے نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا انسٹیٹیوشن ڈیولپ ہو چکا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد، ہے نا؟ آپ جب آہ واہ کرتے ہیں تو کبھی کبھی میں اندر سے آہ کرتا ہوں۔ بہرحال گفتگو کہیں سے کہیں پہنچ گئی، ذکر کی بات ہو رہی تھی۔ ذکر میں زمان کا شرط، شرط زمان، نماز شب، نماز صبح، نماز ظہر، نماز عصر۔ اب مکان کی شرط، مکان کی شرط یہ کہ مستحب نمازیں کہا گیا گھر میں پڑھو تو بہتر ہے، واجب نمازیں مسجد میں پڑھو، دو رکعت نماز طواف، یہ کہیں اور ہو سکتی ہے؟ کہاں ہوگی؟ وہیں مقام ابراہیم کے قریب، واجب وہی ہے، تاکید وہی ہے، کوئی پڑھنے دے وہاں پر آپ کو یا نہ پڑھنے دے، ہے یہی کہ آپ کو دو رکعت نماز طواف جب حج میں جائیں
اور طواف واجب کریں تو پھر اس کے بعد دو رکعت نماز طواف ہے. کہاں نماز وہی ہے, وہی تکبیر, وہی حمد, وہی سورہ, وہی رکوع, وہی سجود, وہی ذکر رکوع, وہی ذکر سجود, وہی تشہد, وہی سلام, مگر مکان شرط ہے کہ وہ مقام ابراہیم کے قریب نماز ادا کی جائے. ٹھیک ہے, تو اب یہ مکان کی شرط ہوئی. اسی طرح ذکر کی اور قسمیں ہیں. ذکر حق اگر فضائے مجلس میں کیا جائے تو ممبر ایک شرط ہے, مگر ممبر کو ماہیت ذکر میں دخل نہیں ہے. یہی ذکر اس تخت پر بیٹھ کے شاعر کرتا ہے, تخت کو ذکر کی ماہیت میں دخل نہیں ہے. تخت کو ذکر کی ماہیت میں دخل نہیں ہے. تخت پہ بیٹھ کے ذکر ہو رہا ہے, ممبر پہ بیٹھ کے ذکر ہو رہا ہے. ممبر کی بھی قسمیں ہیں. اب یہ پختہ ممبر بنا ہوا ہے, کہیں لکڑیوں کا ممبر ہوتا ہے, کہیں لوہے کا ممبر ہو سکتا ہے, کسی میدان میں کجاووں کا ممبر بھی ہو سکتا ہے. وہ اس میدان کے لیے شرط تھی کہ کجاووں کا ممبر ہو, تاکہ وہ ممبر بھی بھلائے نہ بھول سکے. بے شک وہ بھی ایک شرط تھی. وقت تو مثالوں ہی میں گزر گیا. ایک صلوات پڑھ دیجئے. خلاصہ کر دوں ایک جملے میں, آپ نے سمجھا کہ نماز ذکر خدا ہے, ثناء الہی ہے, اور ثناء و ذکر الہی کی بہت سی قسمیں ہیں. ایک مرتبہ کوئی کہہ دے الحمدللہ رب العالمین, یہ بھی ثناء الہی ہے. ایک مرتبہ کوئی کہہ دے سبحان اللہ, یہ بھی ثناء الہی ہے. کوئی کہہ دے اللہ اکبر, یہ بھی ثناء الہی ہے. کوئی گھنٹوں بیٹھ کر دعا پڑھے ثناء الہی میں, وہ بھی ثناء الہی ہے. نماز بھی ثناء الہی ہے. دو رکعت نماز دو منٹ میں بھی ہو سکتی ہے, وہ بھی ثناء الہی ہے. یہ دو رکعت نماز بیس منٹ میں بھی ہو سکتی ہے, وہ بھی ثناء الہی ہے. ماہیت ذکر و ثناء الہی میں یہ سب خارجی چیزیں ہیں, یہ باہر کی چیزیں ہیں, ماہیت میں حقیقت میں ان کو دخل نہیں ہے. ثناء الہی کچھ اور ہی شے ہے, ذکر الہی کچھ اور ہی شے ہے. اسی طرح حیات کوئی اور ہی حقیقت ہے. یہ جسم اس دنیا میں اس کے لیے ایک شرط ہے. حیات ایک بسیط حقیقت ہے, حیات ایک بسیط حقیقت ہے, حیات ایک بسیط حقیقت ہے, یاد رکھیے گا. اور یہ بدن, یہ تکثر, یہ مادی کثرت, یہ جہان مادی, یہ میٹر, یہ میٹیریل ورلڈ, یہ سب خارجی شرائط ہیں اس دنیا کے لیے, اس دنیا کے لیے. حقیقت حیات بسیط ہے اور اس میں اجزاء نہیں ہیں. حیات جو بسیط حقیقت ہے اس میں اجزاء نہیں ہیں, اس میں مادیات نہیں ہیں, اس میں کمالات ہیں. کمالات حیات کچھ اور ہیں. کمالات حیات میں علم ہے, کمالات حیات میں قدرت ہے, کمالات حیات میں ارادہ ہے, کمالات حیات کچھ اور ہیں. یہ تمام کمالات اس حیات بسیط میں موجود ہیں, لیکن جب یہ کمالات صرف موجود ہوں امکان کی شکل میں تو اسے ہم حیات کہیں گے. اور یہ بھی تمام کمالات حیات, تمام کے تمام کمالات حیات اپنے درجۂ کمال تک پہنچ جائیں تو وہ رتبہ رتبہ قیومیت کا ہے. بہت بڑی بحث تھی جو سمٹ آئی یہاں پر, مگر ابھی یہ بحث جاری رہے گی. لیکن آج ایک بیس فراہم ہو گیا آپ کے لیے کہ اگلے نو دنوں تک آٹھ دنوں تک ہمیں کس حقیقت پہ غور کرنا ہے, کون سا اسم حق, کون سا اسم گرامی ہمارے سامنے ہے, کس اسم کے مفاہیم اور مطالب اور کس اسم کی تجلیات ہمیں اپنے دامن وجود میں سمیٹنی ہیں. الحی
قیوم، بس گفتگو سمیٹ رہا ہوں. یہ قیومیت حق، خدا خود قائم بالذات ہے اور تمام کائنات کا سنبھالنے والا ہے، بے شک وہی سنبھالنے والا ہے، ہر اعتبار سے وہی سنبھالنے والا ہے، لیکن اس سنبھالنے کا ایک نظام بنایا ہے. اسی نے ایک نظام بنایا ہے. یہ نظام نظام حق ہے، اور اس کے نظام میں جو لوگ وہ اپنے نظام میں معین فرمائے، جن ہستیوں کو وہ معین فرمائے اپنے نظام میں، نظام کس کا ہے؟ اس کا. نظام آپ کا نہیں ہے، نظام ہمارا نہیں ہے، نظام دنیاوی نہیں ہے، نظام مادی نہیں ہے، نظام نظام حق ہے، نظام نظام اللہ ہے، قیومیت قیومیت حق سبحانہ و تعالیٰ ہے. جب اس کا نظام ہے تو نظام سنبھالنے والے کون مقرر کرے گا؟ اہل توحید. جہاں جہاں بھی دنیا میں اہل توحید ہیں، ان سے ایک سوال ہے میرا، اس کائنات کا نظام کس کے ہاتھوں میں ہے؟ آپ موحد ہیں یا مشرک؟ مومن ہیں یا کافر؟ پوری کائنات کا نظام بلا استثناء کس کا نظام ہے؟ اگر اہل توحید ہیں تو کہیں گے اللہ کا نظام ہے. جب نظام اللہ کا ہے تو نظام سنبھالنے والے مقرر کون کرے گا؟ نظام سنبھالنے والے مقرر کون کرے گا؟ بحث بہت تیزی سے بہت آگے نکل گئی، سمیٹ رہا ہوں بحث. بس مجھے اندازہ ہے، اللہ زندہ سلامت رکھے، صحت و عافیت سے رکھے جناب نجم الحسن جعفری صاحب کو، وہ اور ان کے کنبے کے افراد. ماشاءاللہ ان کی تو خواہش یہ ہوتی ہے، کل خصوصیت سے شب میں تشریف لائے، کہنے لگے دیکھیے اب میرا بڑھاپا ہے، میں 74 برس کا ہو گیا ہوں، اب یہ 1 گھنٹے کی شرط نہیں ہے آپ کے لیے، پتہ نہیں اگلا محرم میں دیکھوں گا یا نہیں. میری دعا ہے وہ ابھی کئی محرم انشاءاللہ، آپ سب دعا فرمائیں. لیکن مجھے یہ بھی اندازہ ہے کہ بہت سے حضرات کو دفتر جانا ہوگا، آفس جانا ہوگا، جاب پہ جانا ہوگا، اس لیے میں اپنے وقت کو سمیٹ رہا ہوں. وقت تقریباً مجلس کا وقت تو گزر چکا، مکمل ہو چکا. آپ سب ان کی صحت کے لیے دعا فرمائیں، ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ ان کا یہ ذوق عزاں ان کی نسلوں میں ہمیشہ باقی رہے. بہت تیزی سے گفتگو آگے بڑھ گئی. نظام نظام حق ہے، جب نظام نظام حق ہے تو نظام سنبھالنے والا اصل اللہ ہے. جب وہی سنبھالنے والا ہے، وہی سنبھالنے والا ہے، تو ہر چیز کے سنبھالنے کے وسیلے الگ الگ ہمیں نظر آتے ہیں. یہ اسی نے تو بنائے ہیں. کس نے بنائے ہیں؟ اسی نے بنائے ہیں. ہمارے اس جسم کو 2 قدموں پہ سنبھالنے کا نظام کس نے بنایا؟ ہم نے اپنے آپ کو انجینئر کیا ہے، یہ ڈیزائن ہم نے بنائی ہے. فرمائیے، یہ ڈیزائن ہم نے بنائی ہے کہ یہ سر، یہ سینہ، یہ شکم، اور شکم کے بھی ماشاءاللہ انداز الگ الگ ہوتے ہیں، اپنے اپنے ظرفیت کے مطابق. جس کی جتنی ظرفیت ہو، سینے کی اپنی ظرفیت ہوتی ہے، شکم کی اپنی ظرفیت ہوتی ہے، اس سب کو سنبھالنے کے لیے یہ 2 پاؤں، 2 ٹانگیں، 2 قدم، یہ ڈیزائن کس نے بنائی ہے؟ کس انجینئر نے؟ اسی نے بنایا کہ 2 قدموں پر یہ جسم مادی سنبھلے گا. جسم مادی ان 2 قدموں پہ سنبھلے گا. ہر چیز کے سنبھلنے کے لیے قدم الگ ہوتے ہیں. جیسی چیز ہوتی ہے ویسے قدم ہوتے ہیں، جیسی چیز ہوتی ہے ویسے سر ہوتے ہیں، جیسی چیز ہوتی ہے ویسے ہی ظرف ہوتے ہیں. ہر چیز کو سنبھالنے کا انداز الگ الگ ہوتا ہے، وسیلہ الگ الگ ہوتا ہے، ذریعہ الگ الگ ہوتا ہے.
اسلام ایک حقیقت ہے، اسلام کو اس نے آپ کے لیے قبول فرمایا ہے دین کے طور پر، کہا ہے رضیت لکم الاسلام دینا، ہم تمہارے لیے راضی ہیں کہ اسلام تمہارا دین رہے. مگر کون سا اسلام، کون سنبھالے گا اس اسلام کو، اس اسلام کو سنبھالنے والے کون ہوں گے؟ اسلام دین اس کا ہے تو سنبھالنے والے بھی تو وہی بھیجے گا. بس چونکہ وقت گزر چکا ہے اس لیے تیزی سے ایک جملے میں سمٹ آئے گی گفتگو. دین اس کا ہے تو وہ سنبھالنے والے بھی بھیجتا ہے، دین اس کا ہے تو دین پیش کرنے والا محمد آپ نے منتخب کیا یا اس نے بھیجا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ نے بھیجا نا، دین اللہ نے بھیجا، تو دین کو بیان کرنے والا کس نے بھیجا؟ اللہ نے بھیجا، پیغمبر بنا کے اللہ نے بھیجا. بچوں کی بھی یہ بات سمجھ میں آ جائے گی نا، یہ کوئی ایسی مشکل تو نہیں ہے. دین کو بیان کرنے والا اس نے بھیجا تو دین کو بچانے والا بھی اس نے بھیجا. دین کو پیش کرنے والے کا نام ہے محمد ابن عبداللہ، دین کو بچانے والے کا نام ہے حسین ابن علی. اور اسی لیے یہ مضمون ایک دوسرے سے وابستہ رہے گا، نظام حق اور قیام حسین. قیام حق، قیام حسین نظام حق سے جدا نہیں ہے. نظام حق کے ساتھ قیام حسین کی گفتگو یہ ربط رکھتی ہے. خدا کی قسم اگر حسین کی قربانی نہ ہوتی تو آج روح زمین پر اسلام نہ ہوتا. جو اصحاب قول و قلم، جو لوگ امام حسین کی شخصیت کو اور ان کی قربانی کو اور واقعہ کربلا کو سبک گردانتے ہیں اور سبک پیش کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے واقعاً عذاب علیم ہے. زیب نہیں دیتا کہ ہم انہیں مسلمان کہیں. حسین ابن علی، جن کے لیے رسول کا ایک فقرہ میں نے تقریر کے آغاز میں کہا اور دوسرا فقرہ اس وقت عرض کر رہا ہوں، حسین ابن علی جس کے لیے پیغمبر نے فرمایا حسین منی و انا من حسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. حسین ابن علی، یہ کوئی معمولی فضیلت؟ یہ ایسے کہہ کے آپ گزر سکیں معمولی سی فضیلت ہے؟ کون کہہ رہا ہے کہ میں اس سے ہوں؟ کون کہہ رہا ہے میں اس سے ہوں؟ کون کہہ رہا ہے؟ محمد عربی فرما رہے ہیں میں حسین سے. بس ایک فقرے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہو گئیں، اس لیے اب زیادہ فضائل کا موقع رہ نہیں گیا. اور یہ دس دن محرم کے ہیں بھی گریے کے لیے. اس رسول نے، جو رسول حسین کو مسجد میں آتا ہوا دیکھ کر تڑپ جاتا تھا، حسین رسول ممبر پہ ہوتے تھے اور ایک بچہ مسجد میں داخل ہوتا تھا اور رسول ممبر سے اتر آتا تھا. اللہ اللہ اکبر، ممبر سے اتر آتے تھے اور جاتے تھے، بچے کو اٹھاتے تھے گود میں، ممبر پہ آ کے ساتھ میں بٹھاتے تھے اور ممبر پہ بیٹھ کے سب کے سامنے کبھی حسین کی پیشانی کو بوسا دیتے تھے، کبھی حسین کے گلے کو بوسا دیتے تھے، کبھی گریبان کھول کے حسین کے سینے کو بوسا دیتے تھے. اجرکم علی اللہ، ٹھیک ہے، اجرکم علی اللہ. میں تو فضائل پڑھ رہا ہوں، آپ گریہ کر رہے ہیں؟ یا آپ کے عشق کی علامت ہے، یا آپ کی نجابت کی علامت ہے، یا آپ کے ایمان کی علامت ہے؟ میں تو فضائل پڑھ رہا ہوں، وہ حقیقتیں جو لاکھوں بار آپ سن چکے ہیں. ایک چھوٹے سے بچے کو جس کا نام حسین ہے، رسول اللہ گود میں اٹھا کے ممبر پہ بیٹھ جاتے تھے، کبھی پیشانی پہ بوسا دے رہے، کبھی لبوں پہ بوسا دے رہے، کبھی دندان مبارک حسین کو رسول بوسا دے رہے.
کبھی رسول حسین کی زبان چوس رہے ہیں، کبھی اپنی زبان حسین کو چسا رہے ہیں، ایک لفظ بھی میں اپنی طرف سے نہیں گزارش کر رہا ہوں، یہ سب صحیح حدیثوں میں موجود ہے، سیرت مصطفیٰ میں موجود ہے. کبھی سینے کو بوسا دے رہے ہیں. جب حسین کو ان کے بچپن میں ہنستا کھیلتا دیکھ کر رسول بے چین ہو جاتے تھے، تو بس ایک جملہ کہوں، جب حسین نے آ کر 28 رجب کو قبر پیغمبر پہ رخسار رکھ کے کہا ہوگا، نانا میں جا رہا ہوں، کیا کیا روح پیغمبر تڑپی ہوگی، نانا خدا حافظ، اب یہ مدینہ میرے رہنے کے لائق نہ رہا. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. آپ کی آنکھوں کے یہ آنسو کبھی نہ تھمے غم حسین میں. یہ آنکھیں ہیں اسی لیے کہ حسین پہ آنسو بہیں، یہ آنکھیں اسی لیے ملی ہیں. یہ میرا پرانا جملہ ہے، علمی مسائل کے لیے عقل کی آنکھیں ہیں، حقائق وجودیہ کے لیے، حقائق شہودیہ کے لیے دل کی آنکھیں ہیں. یہ چہرے پہ جو آنکھیں ہیں نا، یہ حسین پہ رونے کے لیے ہیں بس. کیا کیا تڑپی ہوگی روح مصطفیٰ جب حسین نے کہا ہوگا، نانا خدا حافظ، اب میں جا رہا ہوں، آپ سے جو وعدہ کیا تھا وہ وعدہ پورا کرنے کے لیے جا رہا ہوں، اور بس اب زیادہ نہیں پڑھ سکتا، وقت گزر چکا، مسائل پڑھنے کا بھی وقت نہیں رہ گیا، ایک جملہ کہہ کے ختم کر رہا ہوں. پیغمبر صابر ہیں، پیغمبر شجاع ہیں، پیغمبر حلیم ہیں، پیغمبر پیغمبر ہیں، پیغمبر مرد ہیں. پیغمبر جب تڑپ جاتے تھے، پیغمبر جب تڑپ جاتے تھے تو اس ماں کی کیفیت کیا ہوتی، وہ ماں فاطمہ زہرا جو حسین کو چکیاں پیس پیس کے پالتی، وہ حسین کے لیے کیا کیا تڑپتی تھی. اور بس اسی جملے پہ گفتگو تمام کر رہا ہوں، اور آپ گریا کریں گے، ماتم کریں گے، میں گفتگو تمام کر رہا ہوں. جب حسین نے نانا کی قبر پہ رخسار رکھ کے کہا ہوگا، نانا خدا حافظ، تو رسول کی روح کس قدر تڑپی ہوگی، اور جب جنت البقیع میں آ کر ماں کی قبر پر کہا ہوگا، مادر گرامی خدا حافظ، خدا حافظ، حسین کربلا جا رہا. انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائه و تسلیما لامره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، معبود ہمارے اس ناچیز سے ذکر کو قبول فرما. پروردگار اپنے اسم گرامی الحی القیوم کی تجلی سے ہمیں سرشار فرما. پروردگار ہمارے دلوں کو زندہ فرما. پروردگار ہمارے مستقبل کو روشن فرما. پروردگار ملت اسلامیہ کو سرفرازیاں عطا فرما. پروردگار عالم بشریت کو امن کا ہدیہ عطا فرما. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، اور اپنے ہاتھوں سے امن و عافیت و رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے. اللهم صل علی محمد.